پاکستان میں لوگ محرم میں شادی کرنا جائز سمجھتے ہیں، بالکل بے وقوفی کی بات ہے، بدعت ہے، بلکہ محرم میں شادی کرنی چاہیے۔ حضرت حسین نے خود شادی کی بیٹے کی محرم میں، کہتے ہیں کہ لوگوں کا عقیدہ ہے کہ 10 محرم کی رات میں اگر میاں بیوی ملیں تو جو لڑکا پیدا ہوگا نامرد ہوگا، تو چلو نہ ملو، نامرد تو نہ بنو۔ جھوٹے قصے کہانیاں گھڑی ہوئی ہیں۔ جس آدمی کا یہ عقیدہ ہو کہ حضرت علی حضور کے علاوہ انبیاء سے بھی افضل ہیں، بالکل یہ کافروں کا عقیدہ ہے، مسلمانوں کا نہیں ہے، روافض کا عقیدہ ہے۔ نبی نبی ہوتا ہے، امام جعفر صادق فرماتے ہیں کہ جس نے حسین کی زیارت کی اس نے حضور کی۔ اصل مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ دونوں بھائی جو تھے، حضرت حسن سر سے لے کر سینے تک حضور کی شکل تھے، حضرت حسین سینے سے لے کر پاؤں تک حضور کی شکل تھے۔ تو صحابہ کہتے ہیں کہ دونوں بھائیوں کو اکٹھا کھڑا کر دو تو تصویر نظر آ جاتی تھی محمد مصطفیٰ کی۔